أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرين و سامعين، آج کی شارٹس ویڈیو میں بہت ہی پیاری حفاظت کی دعا کہ جو اس دعا کو روزانہ ایک بار صبح کے وقت پڑھ لے گا تو انشاءاللہ عز و جل اس کے گھر بار، بیوی بچے، کاروبار، مال، احباب، اس کے ہمسائے، ہر چیز جو بھی اس سے ریلیٹڈ ہوگی وہ انشاءاللہ عز و جل ہر قسم کی آفت سے، ہر قسم کی زمین و آسمانی آفات و بلیا سے محفوظ رہے گی. دعا تھوڑی سی مشکل ہے، اس کو آپ روزانہ پڑھیں گے، ایک بار پڑھنی ہے بس، اور یہ فارسی زبان میں ہے، تو اس کو جب تک آپ پریکٹس نہیں کریں گے، اس کو جب تک آپ پڑھ نہیں لیں گے تب تک آپ کو یہ یاد نہیں ہوگی. آئیں میرے ساتھ مل کر پڑھیں. گرد من و گردی خان ایمن و گردی زن و فرزندانی من و گردی مال و دوستانی من حصار حفاظ و توش و دوت و نگدار باشی. گردی من و گردی خانائی من و گردی زن و فرزندانی من و گردی مال و دوستانی من حصاری حفاظت تو شواد و تو نگہدار باشی. گردی من و گردی خانائی من و گردی زن و فرزندانی من و گردی مال و دوستانی من حصاری حفاظت تو شواد و تو نگہدار باشی. ترجمہ: یا اللہ عز و جل میرے آس پاس اور میرے گھر کے آس پاس اور میرے بچوں اور بیوی کے آس پاس اور میرے مال اور احباب کے آس پاس حفاظت کا حصار ہو اور تو محافظ و نگہبان ہو. آمین آمین. بہت ہی پیاری دعا ہے، اس کو فارسی میں ہی پڑھنا آپ نے.